يلا أول أسئلة عموما. نيجي. السلام عليكم، میں آپ کے ساتھ میر محمد. آج ہمارے ساتھ ہے ریاض احمد بھی لوگ. آج ہم سے معلوم کر آج ہم اسے پوچھتے ہیں کہ اتنے عرصہ اس کو گزر چکے ہیں، تقریباً کتنے ابھی ایسا کتنے کچھ عرصہ اس نے ابھی تک ویڈیو اپلوڈ نہیں کر رہا، اس کی وجہ پوچھیں گے. اور ابھی یہ کہہ رہا ہے کہ میں یوٹیوب پہ کام کروں گا، اس کی کیا وجہ ہے؟ السلام علیکم ریاض احمد ویلوگر. وعلیکم السلام بھائی. بھائی آج چلو صحیح ہے، آج ہم اسے پوچھتے بھائی آپ اتنے وقت تک ویڈیو اپلوڈ کیوں نہیں کر رہے تھے، اس کی کیا وجہ ہے ریاض بھائی؟ اصل میں وجہ بھائی یہ ہے کہ میں فارغ نہیں تھا. اچھا فارغ نہیں تھے، وہ کیا کام کر رہے تھے کہ جو آپ فارغ نہیں تھے؟ میں کام کر رہا تھا، میرا خود کا چھوٹا کیبن ہے. اچھا ماشاءاللہ، پہلے آپ کیبن سے پہلے آپ کیا کرتے تھے؟ ایک چوکیدار. میں نے یہ سوچا کہ آپ ایک چوکیدار تھے. جی ہاں، جو 24 گھنٹے یہ میں نے اس سے پہلے ملاقات کی، میں نے اس سے یہ 24 گھنٹے سروس دیتا تھا. ایک شو روم بنی ہوئی تھی پرانی سی، خوفناک. میں ایک دفعہ گیا تھا، میں ایک رات میں اس نے سنایا، مگر اس نے میرے ساتھ پٹی کی. حالانکہ میں تھوڑا ڈرتا تھا ابھی سی اس ٹائم تک، ابھی نہیں، ابھی پنگا مکا نہیں لینا. تو ابھی آپ کا ایک کیبن ہے، آپ اس پر کیبن یا چائے چائے کا سسٹم بھی ہے؟ یا میں نے دو آپ نے پلائے تھے چائے. الحمد للہ چائے کا سسٹم بھی ہے، اور اس کا باوجود میرا بھائی ہے، اس کا پنچروں کا دکان بھی ہے. اچھا ماشاءاللہ. اس کے باوجود پیٹرول کا سسٹم بھی ہے، 90 کا بھرواتے ہیں. اور ٹھیک ہے، ہاں ٹھیک ہے. اور ابھی آپ یوٹیوب پہ کام کرنا چاہتے ہیں انشاءاللہ؟ اچھا آپ کا پہلے بھی چینل ہے؟ الحمدللہ ریاض احمد ولوگ کے نام سے. اچھا ریاض احمد ولوگ کے نام سے، اس پر کتنے سبسکرائبر ہیں؟ الحمدللہ 70 بھائی، اس کے 70 سبسکرائبر ہیں. شروع میں سبسکرائبر 2-3 کے لیے کئی مہینے لگتے ہیں. اگر انسان ولوگر جو ولوگ کرتے ہیں ان کے لیے سبسکرائبر لینا بہت مشکل ہے. آپ یہ نہیں کہیں کہ بس ولوگ نہیں بنائے چینل، بھائی بنائیں. اگر اس پر آپ ڈیلی ویڈیو اپلوڈ کرتے رہیں تو آپ کو جلد سے جلد سبسکرائبر ملیں گے، اور آپ کا واچ ٹائم بھی پورا مکمل ہو جائے گا. اور تقریباً آپ نے کتنے ویڈیو اپلوڈ کی چکی ہے؟ کتنے ویڈیو آپ نے اپلوڈ کی ہے ریاض احمد؟ بہرحال یہ تو مجھے معلوم نہیں ہے، اندازے میں تقریباً 20-25 ہوں گے. 20-25 ویڈیو اس نے اپلوڈ کی ہے، شارٹ ویڈیو سے علاوہ. شارٹ ویڈیوز کے علاوہ اس نے 25-20 ویڈیو اپلوڈ کیے بڑے بڑے. تقریباً کتنے منٹ کے ہوں گے؟ مختلف، 5 منٹ کے بھی ہیں، 10 منٹ کے بھی ہیں، 8 منٹ کے بھی ہیں، 7 منٹ کے بھی ہیں. اچھا مختلف ہے. آپ نے کیا کیا دکھایا لوگوں کو؟ زیادہ مجھے لگتا ہے کہ آپ اسے کریں، ریاض احمد ولوگ کے نام سے اپنا موبائل سے سرچ کریں اور جا کے دیکھیں کیا کیا اپلوڈ کی ہے بھائی. بھائی آپ اچھا، میرے کو لگتا ہے آپ پارا مشین کی ویڈیوز بہت اپلوڈ کی ہوئی ہے، جیسے چارپائی کیسے بنتا ہے اور بچوں کے کھلونے، آپ اپنے بھائیوں سے کھیلتے بھی ہیں. جی ہاں میں نے دیکھی ہیں تو آپ کی ویڈیوز، ماشاءاللہ بہت اچھے ویڈیو بناتا ہے بھائی. اگر اس کو یار آپ سبسکرائب بھی کر دے، جیسے کہ مجھے آپ نے سبسکرائبر کیا ہے، اور جیسے کہ میرے ویڈیو دیکھتے ہو، واچ ٹائم میرا مکمل ہونے والا ہے 4000 گھنٹے، اس طرح اس کے بھی واچ ٹائم مکمل کرنا ہے.
भाई अभी आप व्लॉग व्लॉग का ही चैनल खोलेंगे या दूसरा कुछ और सोचा है? भाई इंशाल्लाह व्लॉग ही होगा, पर थोड़ा हट के होगा? हटके होगा। चलो आप हटके करें पटके करें, मगर आपको वीडियो बनाना इंशाल्लाह है। हफ्ते में एक वीडियो अपलोड होगी इसकी, इंशाल्लाह। या दो कर ले या तीन कर ले, अभी से बता दे जिससे व्यूवर्स को, इतना ही फिर आपको मेहनत करना पड़ेगा आपको। इंशाल्लाह हफ्ते में 2 वीडियो। अच्छा भाई, भाई ने कहा कि हफ्ते में तकरीबन 2 वीडियो अपलोड होंगी, तो आपने इसके वीडियो पे देखने और इसको बताना है कि ये वीडियो इसकी अच्छी है या बुरी, आपको कमेंट करके लाजमी बता दें। तो हम आपसे अभी इजाज़त चाहते हैं, तो इंशाल्लाह मिलते हैं इसकी वीडियो में, जो वीडियो बनाएगा अपलोड करेगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।